يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. کلمہ طیب پڑھانا، مکر شیطان سے بچانا، اور پھر سینے لگانا. یا حبیبی یا رسول اللہ، یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. رحمتك تاج والے، عرش دو جہاں کے راج والے، رحمتوں کے تاج والے، دو جہاں عرش کی معراج والے، آسیوں کی لاج والے. یا حبیبی یا رسول، تیری جب کے دید ہوگی، جب میری عید ہوگی، میرے خواب میں تمہارا مدنی مدینے والے. یہ میری جزی پہ لاکھوں، تیری سادگی پہ لاکھوں، ہو سلام آج جانا مدنی مدینے والے. یہ مریض مر رہا ہے، تیرے ہاتھ میں شفا ہے، اے طبیب جلد آنا مدنی مدینے والے. ہاں میری آنے والی نسلیں تیرے عشق ہی میں مچ لے، انہیں نیک تم بنانا مدنی والے. میرے غوث کا وسیلہ رہے شاد سب قبیلہ، میرے داتا وسیلہ، ہاں میرے خواجہ کا وسیلہ، میرے پیر کا وسیلہ، میرے باپا کا وسیلہ، رہے شاد سب قبیلہ، ہمیں خلد میں بسانا مدنی مدینے والے. آقا تیرے در کی حاضری کو جو تڑپ رہے ہیں ان کو، شاہ جلد پھر بلانا مدنی مدینے والے.